الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابه وأهل بيته وعترته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. وفي مقام آخر، ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الحسن والحسين سيدا شباب اهل الجنه. جو حدیث پچی ہوئے تو وہ آگو زبان سبحان اللہ نہیں کہیں کہ حدیث پچ دینی ہاں جج دینی انہوں نے ذہن کو حیران کون سمجھ دی جو ججی اچھا ہوگا تو سبحان اللہ الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الحسين مني وانا من الحسين. الحسين مني وانا من الحسين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الفاطمة سيدتا اہل سیدتا اہل الجنہ. صدق اللہ العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم الامین ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین. تمام پڑھو جا صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ، صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ. وہ نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، یار وہ جو نہ ہوں تو کچھ نہیں، وہ جان ہے جہان کی، جہاں ہے تو جہاں بھی ہے. وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ ہوں تو کچھ نہیں، وہ جان ہے جہان کی، جہاں ہے تو جہاں بھی ہے. عزیزان گرامی، برکتن میں چند آیات کلام الہی دے پڑھی. کلام الہی دا پڑھانا بڑا ثواب ہے، سبحان اللہ. کلام الہی دا پڑھن بڑا، سنن کتنی ثواب ہے، سنن اتنی ثواب ہے. میرے آقا فرمایا، اللہ سے قرآن پاک فرمایا: فَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ
فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون. فرمایا جڑا قران سنیا کرو تا ایویں سمجھا اسا اللہ پاک دی پاک کلام بیٹھے سن دوں توجہ نال سنن تواڈے دی میں رحمت کران میرے پروردگار دے سبحان اللہ کتنی بڑی عبادت ہے قران پاک دا پڑھا تے قران پاک دا سن دیکھو بھئی کاروبار کرنا ہو کاروبار تواڈا جتنی ہے ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡਾ ਦੋ ਕਿਸਮ ਦਾ ਤਾਲੁਕ ਹੈ ਇੱਕ ਤਾਂ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਜਾਨ ਨਾਲ ਤਾਲੁਕ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਜਾਨ ਨਾਲ ਤਾਲੁਕ ਔਰ ਬੀਜੀ ਦੇ ਜਿਹੜੀ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਰੂਹ ਨਾਲ ਜਿਹਦਾ ਤਾਲੁਕ ਜਿਤਨੀ ਬੜੀ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਿਜ਼ਾਮ ਬਣਾਏ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਦੋ ਤਾਲੁਕ इंसान जड़ा ए खाकी है और इनकी जड़ी खुराक है खाकी है तवज्जो करा जरा इंसान खाकी है और इनकी जड़ी खुराक है वो भी क्या है तो आखो मौलाना ए गंदम ए अनार ए सेब मैं दावे ना लग सकता भावे अखरोट हो गए भावे जितनी तुसा अल्लाह का नियंत्रण रिठन ਸਭ ਦਾ ਸਭ ਦਾ ਮਿੱਟੀ ਚ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਏ ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਸਮ ਦੀ ਖੁਰਾਕ ਬਣ ਜਾਏ ਔਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਰੂਹ ਦੀ ਗਿਦਾ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਅਲਾਬ ਜ਼ਿਕਰ ਲਾਹੀ ਤਤਮਾਇਨੁਲ ਕੁਲੂਬ ਉਹ ਦੁਨੀਆ ਵਾਲੇ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੜੀ ਰੂਹ ਦੀ ਗਿਦਾ ਹੈ ਰੂਹ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਚਾਸ਼ਨੀ ਹੈ ਰੂਹ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੌਕ ਹੈ ਰੂਹ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੌਕ ਹੈ ਅਰੇ ਜਿਹੜੇ ਕੁਰਾਨ ਕਰੀਮ ਦੀ ਤਿਲਾਵਤ ਥੀਂਦੀ ਹੈ ਰੂਹ ਵੀ ਖੁਸ਼ ਥੀਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਜਾਨ ਵੀ ਰੂਹ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਜਿਹੜੇ ਖੁਸ਼ ਥੀਂ ਜੋ ਪਤਾ ਹੈ ਨਾ ਰੂਹ ਕਿਆ ਹੈ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਰੂਹ ਹੈ ਕਿਆ ਕੁਰਾਨ ਸ਼ਰੀਫ ਦੇ ਵਾਈ ਅਸਾਲੂਨਕ ਰੂਹ ਆਮ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਰੂਹ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੈ ਰੂਹ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਅੱਛਾ ਜੇ ਤੀ ਇਨਸਾਨ ਖੁਦਾ ਰੱਖੇ ਤੇ ਹੈ ਪੀਆ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਚੱਲਾ ਵੇ ਸੀ ਵਲਾ ਲੇਕਿਨ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਮੈਂ ਇਕਬਾਲ ਦੇ ਖਿਆਲ ਕਰੀ ਮਤਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਕੋ ਸਮਝੇ ਜੋ ਇਹ ਜਹਾਨ ਦੇ ਤੂੰ ਚੱਲਾ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਬਲਕਿ ਉਹ ਆਪਣੇ ਘਰ ਗਏ ਕਿੱਥੇ ਗਏ ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਪੜੋ ਜਾਦੀ ਵਯੰ ਤਕਲੂਨਾ ਮਿੰ ਦਾਰਿਨ ਇਲਾ ਦਾਰਿਨ ਆਖਰਾ ਫਰਮਾਇਆ ਇੱਕ ਘਰ ਛੋੜਿੰਦਾ ਬਿਹਾਉਂਦੇ ਤੇ ਬੇ ਘਰ ਤੇਰਾ ਇਹ ਮੈਂ ਕਹਿਆ ਮੈਂ ਇਕਬਾਲਾ ਦੇ ਕੌਣ ਕਹਤਾ ਹੈ ਕੌਣ ਕਹਤਾ ਹੈ ਕਿ ਮੂਮਿਨ ਮਰ ਗਿਆ अरे वो तो कैद से छूटा वो तो अपने तवज्जो ले सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह मेरी मुक्कण वाली फिक्र ना कर कौन कहता है जब मेरी सेब शेर पढ़ते गुजारा कर रहे थे सुभान अल्लाह शेर पढ़ते गुजारा कर रहे थे आ मैं हदीस मुस्तफा सुनाऊं सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हदीस भी आंदी तो कुरान पाक भी आंदी ਤੇ ਮਕਸਦ ਇਹ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਇਮਤਿਹਾਨ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅੱਛਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਜੋ ਆਦਮ ਜੋ ਤੁਮ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਕਿ ਤੁਮ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਆਲੇ ਜ਼ਮੀਨ ਪਰ ਖੁਦਾ ਮਿਹਰਬਾਨ ਹੋਗਾ ਅਰਸ਼ੇ ਪਰੀ ਪਰ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰਨ ਪਿਆ ਹਾਂ نبی اسی فرمایا قبر المومن ہاں عبد الرزاق سے میرے کو حدیث ہے
ہمیں قبر المؤمنین روضہ تم سبحان اللہ قبر المؤمنین روضہ تم من ریاض الجنہ قبر المؤمن ایمان دی قبر نہیں یہودی دی قبر نہیں عیسائی دی قبر نہیں ایمانو بت مت دی قبر نہیں میرے نبی دے کرم تو صدقے سبحان اللہ حضور نے وعدے کر دیتا حضور نے شفاف اشفاف اشف بیان کر دیتا کہ دنیا والے بےمان دی قبر دی گال نہیں محمد دے غلام دی قبر سبحان اللہ مومنی سبحان اللہ سبحان اللہ سنو ایمان دار قبر المؤمنی قبر المؤمنی روضۃ من ریاض الجنہ خوشخبری دو تیری قبر عام قبر نہیں تیری قبر جنت دا باغ ہے سبحان اللہ سبحان اللہ ایک گال سنا دے حضرت بی بی فاطمہ تزہرا دے حوالے نا کیونکہ میں کو اکھے جو سلام یا حسین دے نام والے جلسہ بی بی پاک گھر تشریف فرمائے جاگ دے بیٹو سبحان اللہ اچھا میں یہ گل سناواں دلوا کو سبحان اللہ بی بی پاک گھر وچ بیٹھن تے کافی رات دا حصہ گزر گئی کافی رات دا حصہ گزر گئے ایک رات تیری گزر دیے ایک رات میری گزر دیے ایک رات ولی دی گزر دیے ایک رات غوث دی گزر دیے ایمان نال آکھ ایک رات بی بی فاطمہ پاک دی بھی گزری سبحان اللہ تو ہی رات گزرے نہیں یار میں بھی گزرا نا پتہ نہیں میں کیویں گزرا نا پتہ نہیں تو کیویں گزرے نہیں پر انہاں نے راتے تو صدقے قران کہے دے بدلین یبی تو نا ربہم سجدوں و قیاما اے تے او بندے ہیں جو رات قیام وچ گزار دے نیں یہ سارے سیام وچ گزار سبحان اللہ بی بی پاک رات دا بیٹھن تھیاں اتے علی حسین کافی دیر دے بعد تشریف گئے سبحان اللہ پوچھا سبحان اللہ علی جی کافی دیر دے بعد ہے تے بی بی سے کا پوچھا جیسے غیر ایتھے بڑی لیٹ تشریف لے گئے ہو ایتھے بڑی لیٹ آئے ہو کیوں آپ لیٹ کی دیے نہیں سبحان اللہ اب جنہیں جواب آپ نے آپ فرمائے اے میری پاک گھر والی اج تیرے بابے دا خطاب سنے سے سبحان اللہ تیرے بابے دا خطاب سنے سے تیرے بابے دا غار سنے سے تیرے ابے دی تقریر سنے سے خدا دی قسم دل نہ دہا ہلو اسا دے اس صحیح واز کرن تے اسا سن سبحان اللہ صحیح واز کرن اسا صحیح دا واز سن دے رہوں اج پال دی زبان طیب طاہر اطہر مطہر متاہر متاہر ایسی پاک زبان دنیا دے آئی نہیں اتے پیدا تھی مڑی نہیں اگر میں واد سن دے رہے گا کوئی میں کوئی واد سنے سو سبحان اللہ میرا صحیح واد سنے آیا کوئی میں کوئی سنے سو فرمائے کیوں نہ سنے سو سنے سو جو صحیح جو سنا ہے صحیح تو کوئی سنے دو دسو کیا واد فرمائے نے رات واد فرمائے نے صحیح ذکر فرمانے بیٹھے ہیں سلیمان پاک دا سبحان اللہ ذکر بیٹھے کریں دے ہیں سیدنا سلیمان دا اپنے پاک سونے نبی سیدہ ذکر پیا تھی دا کہ سلیمان پاک اپنی بچی دی شادی کی تھی اتے اپنی بچی دے جہیز دے اندر اتنی سونا دیتا اتنی چاندی دیتے اتنی جواہر دیتے اتنی موتی دیتے حضرت بی بی سے با روان بہ گیا میں نے علی سہی اے تے ول تسا میں کو بے سنے نہ ہو تو اپے سی میں کو تنا سونا دیتے میں کو چاندی دیتے میں کو محمد عربی اللہ دا قران دیتے سبحان ترا ودھائے نے غریب دا کہنا ایمان نال آکھا ترا ودھایا نہیں نے چکی دتی نے جا مصلا دتی نے جا قران دتی نے جا غریب کو آکھے نے
تیری مرضی وتھے جتنا وتھے وتھ میں محمد عربی تے کو آدا پیا چکی دے وچ آ مصلی دے وچ آ قران دے وچ آ محمد دی سنت تے عمل کر سبحان اللہ ہن جانا تے ہائے صحیح فرمائے گال کہنی خدا دی قسم اے گال کہنی میں تا سیندا واز سنیم تے تو کو واز سنیم میں بھلا تانا کر سکتا یا میری جرت یا میری فرصت جو میں تانا کر رہا بابا صحیح فرمایا اچھا ٹھیک ہے الحمدللہ رات گزری کہ بھلا رات گزر گئی دی رات آئی تے حضرت علی سیندی پاک رات نندر دے دے پہن سبحان اللہ قیامت دا منظر تھی گئی رات قیامت دا منظر تھیا حضرت علی سیدی ذات پاک ڈٹھا جنت لوگ جنت ویندے پین جہنمی لوگ جہنم ویندے پین حضرت علی سیدی ٹردے ٹردے آپ دے تشریف گھن گھن گلی اچ اتے لکھیا کھڑا حاضر ہی بیت فاطمہ بنت رسول سبحان اللہ سبحان اللہ یہ جڑا گھر ہے تو بی بی فاطمہ تو زہرا دا گھر ہے جلدی کرو دروازہ کھل جی دروازہ کھلیا بی بی صاحب تخت نشین ہن سبحان اللہ تخت نشین ہن خادم تے غلام کھڑے تھے آپ تشریف گن گے آپ کو جگہ مل گئی علی سی تشریف رکھو نا اتے تھوڑی دیر تھئی حضرت علی سے فرمایا فاطمہ مہربانی کرے ہاں پانی تے میں کو پیلا سبحان اللہ کچھ اب دماغ لگا لو گی سبحان اللہ میں نے کو پانی تے پیلا کہے لگی پانی پیلا جڑے لے آپ پانی دا آکھیا حضرت علی سی دا حکم تھیا بی بی سے دا اشارہ کیتا ایک عورت کو اشارہ تھیا اٹھی کھڑی پانی بھرائی سونے دے گلاس وچ پیش کی تس جڑے سونے دے گلاس وچ پیش کی تس پانی سبحان اللہ بی بی سے وا پوچھا پانی پی کی تے ویسے اگے پانی دا پیتن پر اے دس جو سونے دا گلاس ہے ਇਹ ਸੋਹਣੇ ਹੱਥੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਇਹ ਕੌਣ ਹੀ ਔਰਤ ਜਿਹੜੀ ਪਾਣੀ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਗਈ ਏ ਬੀਬੀ ਸਾਹਿਬਾ ਫਰਮਾਇਆ ਲਈ ਸਹੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਰਾਤ ਮੇਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਕਰੇ ਨਾ ਰਹਿ ਗਏ ਤੂੰ ਆ ਸੁਲੇਮਾਨ ਦੀ ਬੇਟੀ ਦੀ ਨੌਕਰੇ ਉਹ ਸੁਲੇਮਾਨ ਦੀ ਬੇਟੀ ਤੁਹਾਡੀ ਘਰਵਾਲੀ ਦੀ ਨੌਕਰ ਬਣੀ ਖੜੀ ਯਾਦ ਰੱਖੀ ਇਹ ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਨਬੀ ਦੇ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا پڑھو چمندر تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو عین نور ہے تیرا سب گھرانا نور کا اللہ تعالیٰ میری آج ترائے منٹ زیادہ تھی گا صرف بخش دیوا تمام احباب دیدی طور پہ دعا منگو میرے بھائی عبداللہ سے بھی سالانہ پروگرام بننے میں اللہ تعالیٰ میرے والد کریم کی بخشش کرے بھائی میری اہلیہ کی بھی اللہ بخشش کرے انہوں نے جو خاندان کے لوگ بھائی جان انتظامیہ احباب او بھائی انتظامیہ انہیں کو ذرا دسو انتظامیہ کو دسو خاموش رہو اگا اے ختم شریف پڑھی دے آپ جی ایک شفقت تھی وے شفقت تھی وے میں لین پڑھو جا لین بنو جا تاکہ میرے بال عزیز ہی دوران ختم خیرات چلا رس اور خیرات چلن دے بعد انشاءاللہ دعا جمعو سو تے دعا دے وال تاخیر نہ تھی سی میں اپنے بھائی حضرت ابلا قاری القرآن حضرت علامہ مولانا محمد بلال سے تشریف گنن میں خدمت عرض کر سا برکتن دو آیات قرآن دا پڑھن تو بعد محمد عادل
دلائی مسجد شریدہ امام کو انشاءاللہ ختم شریف پڑھ دے تو سو شفقت کرے سو جگہ بنا گنو تاکہ دوران ختم شریف لنگر چل ونے میں اپنے بھائی قبلہ حضرت مولانا محمد بلال صاحب سیری مدد ذلالی دی خدمت عرض کرے سا کہ آپ نے شفقت فرمانا دو آیات برکت پڑھن و آخر دعوانا جتنی آپ آ گئے تو خدمت ضرور کریں